تم کیسے مسلمان ہو تم کیسے مسلمان تم کیسے مسلمان ہو تم کیسے مسلمان معلوم نہیں تم کو معلوم نہیں تم کو کوئی دین کے ارکان تم کیسے مسلمان ہو تم کیسے مسلمان تم کیسے مسلمان ہو تم کیسے مسلمان غیروں کے سبھی طور تمہیں لگتے ہیں اچھے غیروں کے سبھی طور تمہیں لگتے ہیں اچھے کیا ایسے ہی ہوتے ہیں مسلمان کے بچے کیا ایسے ہی ہوتے ہیں مسلمان کے بچے غیروں کے سبھی طور تمہیں لگتے ہیں اچھے کیا ایسے ہی ہوتے ہیں مسلمان کے بچے توبہ کرو بن جاؤ ابھی سے ہی مسلمان تم کیسے مسلمان ہو تم کیسے مسلمان تم کیسے مسلمان ہو تم کیسے مسلمان معلوم نہیں تم کو معلوم نہیں تم کو کوئی دین کے ارکان تم کیسے مسلمان ہو تم کیسے مسلمان Thank you.